बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह तबारक व तआला अपने एहसानात का तज़किरा फरमा रहे हैं, अपनी नेमतों का तज़किरा फरमा रहे हैं जो अल्लाह ने अपनी मखलूक पे की हैं। और ये निशानियाँ अल्लाह की हम रोज़ देखते हैं, हमारे सामने होती हैं, लेकिन हम हैवानों की तरह बस उससे आंखें बंद करके जो है गुजर जाते हैं। हम उनके ऊपर गौर नहीं करते, हम नहीं देखते कि अल्लाह ने हमारे लिए क्या क्या नेमतें जो है वो रख छोड़ी हैं। वलक़द और बिलाशुबा तहकीक खलकना पैदा किया हमने फ़ौक़कुम, फ़ौक़ा कहते हैं ऊपर, तख्ता होता है नीचे, दोनों एक दूसरे की ज़िद मुतज़ाद अल्फाज हैं। फ़ौक़कुम तुम्हारे ऊपर, और बिलाशुबा तुम्हारे ऊपर पैदा किए, तख्लीक की हमने सबा, सबा कहते हैं सात को, तराइक, तराइक तरीक़त उनसे रास्ते, इससे सबा समात तिबाकन भी जो है वो लिया गया है। दो माने इसमें लिया जाते हैं, एक तो सात आसमान तह ब तह सफ़ ब सफ़, और दूसरा यह कि इसमें सात रास्ते, चूँकि इंसान की रसाई अभी तक इनमें नहीं हुई। वल्लाह आलम इससे जो है वो उन रास्तों से मुराद क्या है, या ये मुराद है कि उन रास्तों से फरिश्ते जो है वो आते जाते हैं। वल्लाह आलम। तुम्हारे ऊपर हमने जो है वो सात रास्ते, सात आसमान जो है बनाए। जब भी सबा का लफ्ज़ आता है तो सबा समावाती जो है वो ज़हन में आता है कि सात आसमान, सात तरीके बनाए हमने। वमा कुन्ना, माँ यहाँ पे नाफिया इस्तेमाल हुआ है, कुन्ना हैं हम, अनिल खलक, खलक से, मखलूक से, गाफिलीन, गाफिल, हम अपनी मखलूक से गाफिल नहीं हैं। जिसको हमने पैदा किया है उसको जो है वो हमें पता है कि उसकी ज़रूरियात किस वक्त क्या होनी है। जब अल्लाह ने हर चीज़ का, रिज़्क़ का, हर चीज़ का बंदोबस्त कर दिया, ये सूरज, चाँद, सितारे, बारिशें, पानी, समुंदर, ज़मीन, हर चीज़ अल्लाह के बताए हुए, और फिर हर चीज़ ऊपर मदार में चलती चली जा रही है। अल्लाह ने उनके लिए बंदोबस्त किया है, तो जो अल्लाह ने अपना नायब बनाया, क्या अल्लाह ने उसके लिए बंदोबस्त नहीं किया? हमें अल्लाह के दिए हुए रिज़्क़ के ऊपर, अल्लाह के दिए हुए वादे के ऊपर भरोसा क्यों नहीं होता? ये अल्लाह ने जो है वो भरोसा कह दिया कि तुम्हारा रिज़्क़ लिखा जा चुका है रहती दुनिया तक। अगर हम इसको ये पढ़ते हैं अगली आयत करीमा से, तो अल्लाह ने पानी भी जिस दिन ये ज़मीन बनाई, जिस दिन ये कायनात बनाई, उस दिन अल्लाह ने पानी की तादाद जो है मुकर्रर करके उस वक्त रख दी। उस वक्त बता दिया कि इतना पानी रहती दुनिया तक, क़यामत तक इस्तेमाल होना है। उसमें से 3/4 अभी समुद्रों में मौजूद है। उसके अलावा हम देखते हैं आसमान के ऊपर जो है वो बादलों की शक्ल में, फिर पहाड़ों पे ग्लेशियर्स वगैरह, और फिर ज़मीन के नीचे दरिया चलते हैं, यहाँ पे खोदें और वहाँ से जो है वो पानी निकल आता है। ये है अल्लाह ने जो बंदोबस्त कर रखे हैं सारे हमारे लिए। और फिर ये अल्लाह ने वो आसमान बनाए। और फिर इसी चीज़ को अगर हम देखें सूरह मोमिनून में, कि क्या इंसान का बनाना मुश्किल है, या ये आसमानों का बनाना, जहाँ पे जो है वो सूरज और चाँद जो है वो अपने मिदार में, और कितने सैकड़ों, हज़ारों, लाखों जो है वो सियारे जो है वो गर्दिश कर रहे हैं, इतने सारे सियारे चल रहे हैं, तो उनका बनाना मुश्किल था या इंसान का बनाना? फरमाया गया सूरह मोमिन में, लखलक़ुस समावाति वल अर्दि अकबर मिन खलक़िन नास, कि आसमान और ज़मीन का बनाना जो है वो इंसान के बनाने से ज़्यादा कहीं बड़ी बात थी। तो इंसान का बनाना इतना मैटर नहीं करता था जितना ज़मीन व आसमान को जो है वो अल्लाह ने बनाया है। वलक़द खलक़ना फ़ौक़कुम, देखा कभी ऊपर तुमने कि तुम्हारे, और यकीनन हमने सात तरीके, सात आसमान जो है वो हमने तख्लीक किए। मा कुन्ना अनिल गाफिल, अनिल खल्क़ गाफिलीन, और हम अपनी खलक से गाफिल नहीं हैं। जब अल्लाह उन सब का बंदोबस्त कर रहा है, सूरज सैकड़ों, हज़ारों, लाखों सालों से जो है वो अपने मुकर्ररा वक़्त पे निकल रहा है और मुकर्ररा वक़्त पे गुरूब हो रहा है, उसमें एक मिली सेकंड का फ़र्क नहीं आ रहा। इसी तरह चाँद जो है वो निकल रहा है और उसमें जो है वो एक सेकंड का फ़र्क नहीं आ रहा। कभी जो है वो दिन बड़े हो जाते हैं, कभी रातें जो हैं वो बड़ी हो जाती हैं, कभी ठंडी हो जाती हैं, कभी गर्म हो जाती हैं, और इसमें कोई फ़र्क नहीं आया। तो फिर इस निशानी को देखो, ये अल्लाह का एहसान है। और फिर जैसे सूरह मोमिन में मैंने बताया कि वहाँ पे कि आसमानों और ज़मीन का बनाना जो है वो बड़ी बात है, या इंसान से ज़्यादा बड़ी बात उसका बनाना है। वअंज़लना, और नाज़िल किया हमने, मिनस समाए, आसमान से, माँ कहते हैं पानी को, बेकदरिन, साथ एक अंदाजे के, कदर कहते हैं एक अंदाज़ा मुकर्रर किया हुआ, कि अल्लाह ने आसमान से एक
اندازے کے مطابق پانی نازل کیا. فَأَسَقْنَاهُ اور پھر یہ لفظ کس سے ہے؟ ساکن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹھہرا دینا. اور پس ٹھہرا دیا ہم نے اس کو فی الارض زمین میں. آسمان سے پانی برسایا اور پھر اس کو زمین میں ٹھہرا دیا. میں ساتھ ساتھ ہی کرتا جاتا ہوں کیونکہ سبق زیادہ ہے، پھر 2-3 دفعہ ریپیٹیشن نہیں ہوگی. پھر ہم نے اس آسمان سے نازل کیا اور ٹھہرا دیا. ہم نے کبھی دیکھا یہ ٹھہرا دیا؟ جتنا پانی چاہیے ہوتا ہے اللہ اتنا ہی برساتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ کہیں بھی جو ہے وہ اللہ اتنا برسا دے کہ وہاں پہ جو ہے وہ دلدل بن جائے اور پانی جو ہے وہ ہر طرف بہتا پھرے. اور نہ ایسے ہوتا ہے کہ زمین جو ہے وہ خشک سالی کی وجہ سے جو ہے وہ رہ جائے. تو جہاں پہ جتنا پانی چاہیے ہوتا ہے اللہ اتنا اتارتا ہے اتنے اندازے کے مطابق. اور بعض زمینیں ایسی ہوتی ہیں جن کے اوپر پانی ٹھہرتا ہی نہیں ہے، تو کیا کرتا ہے اللہ؟ دور دراز علاقوں میں بارشیں برساتا ہے، ندی نالوں کے ذریعے وہاں تک لاتا ہے اور لا کے وہاں پہ جو ہے وہ فصلوں کا اور دوسری نباتات کا بندوبست جو ہے وہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. اور اللہ نے ایک یہی اندازہ ہے، یہی اس کی مقرر کردہ اندازے ہیں کہ جو اللہ نے جو ہے وہ تعداد مقرر کر دی. ایک یہ کہ روزے جس دن کائنات تخلیق ہوئی اس دن اندازے کے مطابق پانی یہاں پہ رکھ دیا، قیامت تک کے لیے وہ کافی ہے. اور دوسرا یہ کہ جہاں جتنا پانی ہوتا ہے اتنا ہی. اگر اللہ جو ہے وہ زمین کو جو ہے یہ صلاحیت نہ بخشتا کہ وہ پانی چوس لے تو پھر کیا ہوتا؟ پھر جو ہے وہ پانی اوپر پھرتا رہتا. یہ تو وہ اللہ ہے جو بیج جب ہم زمین میں بوتے ہیں اس زمین کو وہیں پہ پانی پلا کے جو ہے وہ پھر اس میں سے کومپل نکالتا ہے. زمین وہی ہوتی ہے، پانی وہی ہوتی ہے، کوئی کس طرح کا، کوئی کس طرح کا، کوئی کس طرح. یہ اللہ ہی ہے جس نے پانی کا بندوبست کر دیا. وَإِنَّا اور بے شک ہم عَلَىٰ ذَهَابٍ ہم قادر ہیں، ہم لے جانے پر بِهِ لَقَادِرُونَ ہم اس کو لے جانے کے اوپر بھی قادر ہیں. اگر ہم پانی ختم کر دیں تو کیا کر لو گے؟ یہ اللہ ہی ہے جس نے پانی جو ہے وہ رکھ چھوڑا ہے نیچے زمین میں، کہ جہاں زمین کے اوپر ہمیں دریا بہتے نظر آتے ہیں، ندی نالے بہتے نظر آتے ہیں، اسی طرح زمین کے نیچے بھی دریا بہتے ہیں. اس طرح بہتے ہیں کہ آج ایک میں سے زمین میں سے سوراخ کرو اور نکال کے جو ہے وہ پانی لے لو. دیکھیے اگر یہی پانی آسمان سے اترتا میٹھا نہ ہوتا، اگر یہ پینے والا نہ ہوتا، اگر یہ فصلوں کے قابل نہ ہوتا، اگر یہ جو ہے وہ کڑوا ہوتا تو پھر کیا کر لیتے ہم؟ یہ تو اللہ کی رحمتیں ہیں کہ اللہ نے پانی جو ہے وہ دیکھیں ایک سائیکل جو ہے وہ چل رہا ہے کہ اللہ نے سمندر بنائے، بخارات اڑتے ہیں، اوپر جاتے ہیں، جہاں اللہ کے برسانا مقصود ہوتا ہے وہاں پہ فضا ٹھنڈی ہوتی ہے، وہاں پہ بارشیں برستی ہیں. اور اللہ جو ہے وہ اندازے کے مطابق جہاں جتنی ضرورت ہوتی ہے وہیں اتنی ہی برستی ہے، کبھی نہ زیادہ نہ کبھی کم. جتنی بوندیں گرنی ہیں اس اللہ کو پتہ ہے اتنی ہی گرانی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ زیادہ ہو جائیں یا کم ہو جائیں، یہ ہے اس کے مقرر کردہ اندازے. اب یہاں پہ جو ہے وہ جیسے اب آج کل ایک بڑی ٹرم یوز ہوتی ہے کلاؤڈ برسٹ ہو جانا. یہ دیکھیں آسمان سے جو ہے وہ پانی کا دھار کی شکل میں، قطروں کی شکل میں گرنا، یہ بھی ایک نعمت ہے. اگر وہ پانی یکدم سارے کا سارا گر جائے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اس چیز جو ہے وہ تباہ ہو جاتی ہے، نیچے جو سیلاب آ جاتے ہیں. یہ اللہ کی رحمتیں ہیں. وَإِنَّا إِلَىٰ ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ اور ہم یقیناً اس کو لے کے جانے پہ بھی قادر ہیں. اگر ہم پانی لے جاؤ گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کوئی چیز زندہ نہیں رہے گی، کیونکہ زندگی جو ہے وہ ہے ہی پانی کے اوپر، حیات جو ہے وہ پانی کے اوپر ہے. اگر پانی نہیں ہوگا جو اللہ دے سکتا ہے وہ اللہ لے کے جا بھی سکتا ہے. آپ دیکھ لیجئے جہاں پہ خشک سالیاں ہوتی ہیں، جہاں پہ نہیں ہوتا، آپ زمین میں جو ہے وہ 2,000 فٹ تک چلے جاتے ہیں، پانی آپ کو نہیں ملتا. تو یہ اللہ ہی کی رحمتیں ہیں، یہ اللہ ہی کی نشانیاں ہیں جو اس نے سامنے دکھائی ہوئی ہیں. فَأَنشَأْنَا اور پھر اگائے ہم نے، پھر پیدا کیے ہم نے، نکالے ہم نے، لَكُمْ تمہارے لیے، بِهِ اس سے، اس پانی سے. یہ اس پانی کے کمالات ہیں کہ اس پانی سے بھی جنات باغات، من نخیل کھجوروں کے، وعناب اور انگوروں کے. لکم فیہا اس میں تمہارے لیے، فیہا ان میں ہے، فواکہ فاکہتن سے، فاکہہ کا مطلب ہوتا ہے میوے. فواکہ کثیرتن بہت سے میوے، بہت سے پھل اس میں سے تمہارے لیے اگا دیے. ومنہا تاکلون اور اسے تم کھاتے ہو. یہی پانی ہے، اس پانی سے اللہ نے پھر جو ہے وہ زمین پہ باغات اگائے، اللہ نے زمین پہ درخت اگائے. اس میں پارٹیکولرلی جو ہے وہ پھر چونکہ عرب جو ہے وہ انہی سے جو ہے وہ واقف تھے، کھجور سے اور انگور سے، انہی کا تذکرہ یہاں فرما دیا. اس میں بہت سے میوے اور ہیں. پانی وہی ہوتا ہے، زمین وہی ہوتی ہے. اور پھر یہ دیکھیے کہ یہ ایریا ٹو ایریا جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہو جاتی ہیں چیزیں. اب زیتون ہے، زیتون کا تذکرہ ہم یہاں پہ پڑھیں گے، وہ جو ہے وہ فلسطین شام میں زیادہ ہوتا ہے. تو ہر پھل جو ہے وہ اپنے علاقے کے حساب سے اللہ نے ڈفرینشیٹ کر دیا.
जिस तरह के लोगों को जो चीज़ पसंद है अल्लाह ने वहाँ पे उस चीज़ को जो है वो दे दिया। वअनशाअना लकुम बिही जन्नातिन मिन नखीलिन व अनाबिन लकुम फीहा फवाकिहु कसीरतुन व मिनहा ताकुलून, और इसी से हमने निकाले तुम्हारे लिए बाग, तुम्हारे लिए साथ कहा गया है, तुम्हारे लिए मुसख्खर की हैं सारी चीज़ें, खजूर के और अंगूरों के, इसी में तुम्हारे लिए बहुत से जो है वो बहुत से फिर लकुम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, तुम्हारे लिए बहुत से मेवे हैं कसीरतुन, और इसी को तुम जो है वो खाते भी हो। व शजरतन, और यहाँ पे उस दरख्त की बात की गई, शजरतन तखरुजो, जो निकलता है, जो पैदा होता है, मिन तूर सीना, तूर सीना से यहाँ पे ये शाम के इलाके का ये तो जैतून का दरख्त, यही वही है दरख्त जिसकी जो तीनी व जैतून, जिसकी अल्लाह ने कसम भी खाई हुई है कि वो दरख्त जो मुबारक दरख्त जिसको कहा गया है, उस दरख्त का यहाँ पे तस्करा जो है वो फरमाया गया है। अब यहाँ पे जो है वो सीना, तूर किसको कहते हैं? तूर कहते हैं बेसिकली, वैसे तो ये उसी पहाड़ का नाम लिया गया है जिसके ऊपर मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कलाम फरमाया था, लेकिन तूर हर उस पहाड़ को कहते हैं जो सरसब्ज होता है। अगर कोई बंजर हो, उसके ऊपर दरख्त ना हो और वो बिल्कुल चटियल हो पहाड़, उसको फिर जबल कहा जाता है, उसको तूर नहीं कहा जाता। तूर कहा जाता है जो सरसब्ज पहाड़ होता है। तंबतो उगता है इसमें से नबात, इसी में ये आम लफ्ज़ है जो हम पहले पढ़ते हैं, वो उगाती है, वो उगता है बेदोहन। दोहन किसको कहते हैं? रोगन को, तेल को, उसको रोगन को। सेबगन कहते हैं सालन को, ऐसी चीज़ शोरबा जिसमें से रोटी डुबो के जो है वो खाई जाती है। ये इससे अचार भी बनाते हैं, इससे इस तेल से जो है वो पीते भी हैं, इसी से सालन भी, लिल आकिलीन, खाने वालों के लिए। ये भी अल्लाह के तोहफ़ों में से एक तोहफ़ा है कि ये वो फल है जिसका तस्करा जो है वो, जिसकी अल्लाह ने जो है वो कसम भी खाई, और फिर कहा गया कि ये वो है जिससे लोग जो है वो सालन भी बनाते हैं, इससे जो है वो तेल के तौर पे भी इस्तेमाल होता है, और इसको वैसे अचार डाल के जैतून जो है वो वैसे भी खाया जाता है। व इन्नम, यहाँ तक तो बता दिया गया उस पानी से, और फिर इस पानी के बाद अल्लाह ने जो है वो और तुम्हारे लिए क्या किया, व इन्ना लकुम, और बेशक तुम्हारे लिए। देखिए गौर कीजिए, बार बार जो कहा गया है लकुम लकुम लकुम, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए। अल्लाह अपने एहसानात जो है वो अपनी खलक के ऊपर किए गया कि तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया। व इन्ना लकुम फिल अनाम, और बेशक तुम्हारे लिए चारपायों में, मवेशियों में, लाइबरातन, यकीनन निशानियां हैं, इबरत निशानी है, यकीनन निशानियां हैं तुम्हारे लिए इसमें। नसीकुकुम, तुम पीते हो तुम, हम पिलाते हैं तुम्हें। नून जो है वो अलामात मज़ारे लगा हुआ है, कुम हाजिर की ज़मीर लगी हुई है। अब लफ्ज़ इसमें से क्या बचा? सका। सका का मानी क्या होता है? पीना। नसीकुकुम, हम पिलाते हैं तुम्हें, मिम्मा, उसमें से, जो फी बतूनहा, जो उनके पेटों में है। बतन किसको कहते हैं? पेट को। बतून उसकी जमा है, उसके पेटों में है। वलकुम फीहा मनाफिउ, और इसमें बहुत से फ़ायदे हैं, कसीरतन, तुम्हारे लिए। मिनहा ताकुलून, और तुम इनको खाते भी हो। अब ये देख लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला की कैसी कुदरत है कि अल्लाह ने यहाँ पे कहा कि वही पेटों में क्या चीज़ होती है, या गलाजत होती है, गोबर, या ये है वो खून होता है, दोनों नजस होती हैं। उन्हीं के से दरमियान में से अल्लाह तुम्हारे लिए एक हलाल चीज़ जो है वो निकाल देता है। और ये देखिए, ये उस मशीनरी बनाने वाले की दाद दीजिए कि ये वो मशीनरी है, ये मशीनरी कब प्रैक्टिकली जो है वो चलती है, जिससे जो है वो हमल ठहरता है, और ये फिर उस वक्त भी नहीं चलती। ये जो दूध जब आता है, जब जो है वो बेबी जो है वो आ जाता है, अल्लाह तबारक तआला जब बेबी पैदा हो जाता है तब वो दूध की मशीन चल जाती है। बच्चे को भी पता होता है कि मैंने कहाँ से पीना है। इसी तरह जो जानवर हैं, उन जानवरों का दूध भी ऐसे ही कि उसी में से, गलाजत में से, गोबर में से, उस जो नजस चीज़ें हैं, खून में से, उनमें से अल्लाह जो है वो मीठा, शीरी, पाक दूध तुम्हारे लिए दे देता है। कभी गौर किया हमने कि वो वही चारा खा रही है, वही सब कुछ है, और ये मशीनरी जो है वो कब चलनी है, अल्लाह तबारक व तआला उसके बारे में आपको बता देते हैं। क्या उस वक्त, ये सारी उम्र नहीं कि हर वक्त वो दूध उसमें से, ये दूध के लिए भी अल्लाह ने जो है वो टाइम डिटरमिन कर दिया, बता दिया कि ये होगा तो ये आएगा। और फिर अल्लाह ने कहा कि उसी में से, उसी नजस चीज़ों में से, उसी गोबर में से, उसी खून में से, दोनों हरामों में से अल्लाह ने तेरे लिए एक पाक और शीरी मीठा दूध, जो तुम्हारे लिए अच्छी खुराक है, तुम्हारे लिए जो है वो जिसे बढ़ने का भी हो। यही जानवर हैं जिनकी तुम ऊन से काम लेते हो, जिनको जब तुम जो है वो उनका दूध पीते हो, उसके बाद जब उनको जो है वो ज़िबा कर लेते हो तो फिर तुम उनको खा भी लेते हो। किसके लिए बनाया? ये भी जो है वो तुम्हारे लिए बनाया।
وَلَكُمْ فِيهَا، سورہ یاسین میں نہیں فرمایا گیا اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لا مالکون ذللناها رکوبهم منها یاکلون ولهم فیہا منافع ومشارب افلا یشکرون، تم پھر بھی شکر نہیں ادا کرتے۔ یہ کتنا کچھ اللہ نے بتایا۔ وعلیہا، پھر یہاں پہ یہ کہا علیہا، اور ان پر، وعلی الفلک، اور کشتیوں پر، تحملون، تم لدے پھرتے ہو۔ اگر یہ بار برداری کے جانور، اگر یہ چیزیں تمہارے لیے نہ ہوتی تمہاری سواری کے لیے، یہ کشتیاں، یہ جانور، تو پھر تمہاری آدھی جان تو ویسے رہ جاتی۔ پہاڑ پہ چڑھنا پڑتا بغیر کسی چیز کے، سامان اکیلے چڑھنا کتنا مشکل، اور اگر جو سامان اٹھا کے بھی لے کے جانا پڑتا تو کیسے ممکن ہوتا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسانات ہیں۔ اللہ نے یہ سب کچھ تمہارے لیے بنایا ہے، لیکن تم پھر اس کا شکر ادا کرنے کی بجائے جو ہے وہ دوسروں کے جا کے جو ہے وہ آستانوں پہ اپنے ماتھے ٹیکتے ہو، دوسروں کے جا کے دروں کے اوپر سوال در پہ سوال کرتے ہو، اپنے سر دوسروں کے لیے جھکاتے ہو۔ دینے والا اللہ، ہر چیز اللہ نے پیدا کی، اللہ نے اس کو جو ہے پھر اس کا ذمہ لیا، پرورش کا ذمہ لیا، اسی لیے پروردگار کہا جاتا ہے، اسی لیے رب کہا جاتا ہے، پالنے والا۔ رب غافل نہیں ہے اپنی خلق سے۔ رب جس طرح کچھ چیز بنا کے پھر اس کی مسلسل جو ہے وہ اس کی نگرانی کی جانی، انسان کو پیدا کیا، پیدا کرنے کے بعد اس کی نگرانی کی، اس کو کس وقت کیا کیا چیز چاہیے۔ دیکھیے بچپن میں پیدا ہوتا ہے، انسان کی ضروریات کچھ اور ہوتی ہیں، جیسے ہی تھوڑا سا گرو ہوتا ہے انسان کی ضروریات کچھ اور ہوتی ہیں، جب جیسے نشونما پا کے بڑا ہو رہتا ہے، جوانی تک پہنچ رہا ہوتا ہے، وہی چیزیں اس کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں، اور اس کے بعد جیسے ہی وہ تھوڑا سا ایج کے بعد جاتا ہے، جتنی مرضی خوراکیں کھا لیں وہی چیزیں اس کے لیے جو ہے وہ نقصان کا باعث بننا شروع۔ یہ حکمتیں ہیں اللہ کی، یہ سب کچھ اللہ نے انسان کے لیے پیدا کیا، اپنی خلق کے لیے پیدا کیا، وہ غافل نہیں ہے، لیکن تم اس سے غافل ہو گئے ہو، تم اس کو چھوڑ کے اوروں کے سر پہ جو ہے وہ اوروں کے لیے جو ہے اپنے سر جھکانے شروع کر دیو۔ یہ اللہ کریم کے احسانات ہیں، ان احسانات کو دیکھنے والی آنکھ چاہیے، ان احسانات کو دیکھنے والے دل چاہیے۔ اگر ہم بھی نہیں دیکھیں گے، ہمارے دل ان کو نہیں سمجھیں گے، تو پھر ہم بھی جو ہے وہ اندھے ہیں، ہم بھی بہرے ہیں، ہم بھی جو ہے وہ وہی حیوان کی طرح زندگی گزار رہے ہیں کہ اللہ کی نشانیوں کو پہچانتے نہیں ہیں۔ جس طرح حیوان آتا ہے، کھاتا پیتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ مر جاتا ہے، ہم بھی یہی کر رہے ہیں۔ ہم بھی اس کی نشانیوں کو کبھی آسمان کی طرف دیکھا ہم نے، کبھی جو ہے وہ ہم نے زمین کی طرف دیکھا کہ کون ایسی طاقت ہے جو اس چھوٹی سی پتی کو زمین کا سینہ شک کرنے کی، پھاڑنے کی جو ہے وہ پھاڑ کے باہر نکل آتی ہے؟ کون ہے جو ایک گٹھلی کے دانے میں سے جو ہے وہ ایک کمپل نکالتا ہے، اس بیج میں سے نکالتا ہے اور وہ تنا آور درخت بن جاتا ہے؟ ہمیں کیوں یقین نہیں آتا کہ ہم نے جو ہے وہ کل کو مر جانا ہے؟ غور کر لیجئے انہی درختوں کے اوپر، انہی زمین کے اوپر، جب بارشیں نہیں ہوتی، خزاں کا موسم ہوتا ہے، یہ سارے مردہ ہو جاتے ہیں۔ اللہ اپنی رحمت کی بارش برساتا ہے اور پھر ان کو زندگی دے دیتا ہے۔ اسی طرح ہمیں اللہ مارے گا۔ پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ ہی ہے تمہیں پیدا کرنے والا، اور یقیناً تم مردہ ہونے والے ہو، اور اس کے بعد پھر تمہیں پیدا کرے گا، پھر تم سے پوچھے گا کہ تم کیا کر کے آئے ہو۔ اللہ ہمیں ان نشانیوں کو دیکھنے، ان کو سمجھنے، قرآن کو سمجھنے اور اس کو پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ اگر ہم قرآن کو پڑھتے ہیں اور اس پر عمل نہیں کرتے، یقین جانیے، بات پلے باندھ لیجئے کہ یہ اس کے انکار کے مترادف ہے، کہ اگر ہم قرآن پڑھیں اور پھر قرآن کو سمجھے نہ، اس پہ عمل نہ کریں۔ ہم نے پڑھ بھی لیا، سمجھ بھی لیا، عمل کی باری جو ہے وہ اگر جب میرے پرسنل بینیفٹ کے ساتھ وہ سامنے کلیش ہوتا ہے مذہب کا، پھر میں اس کو سائڈ پہ رکھتا ہوں اور اس کے اوپر سے گزر جاتا ہوں۔ اللہ ہمیں اس سے بچائے۔ اللہ ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ ایک دفعہ ترجمہ میں دہرا دوں، اور بلا شبہ ہم نے تمہارے اوپر 7 طریقے، 7 راستے جو ہے 7 آسمان بنائے، اور ہم اپنی خلق سے، اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہیں، اور آسمان سے ہم نے ایک اندازے کے مطابق پانی برسایا، پھر ٹھہرا دیا ہم نے اس کو زمین میں، اور یقیناً ہم اس کو لے جانے پر بھی قادر ہیں۔ پانی سوکھ جائے تو کیا کر سکتے ہیں؟ پھر تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور اسی پانی سے جو ہے وہ ہم نے تمہارے لیے باغات بنائے، کھجور کے اور انگور کے، اس میں بہت سے تمہارے لیے میوے ہیں، اور اسی کو تم کھاتے ہو۔ اور وہ درخت جو طور سینہ سے نکلتا ہے، اسی سے جو ہے وہ تم اس کا روغن کھاتے ہو، اسی سے سالن کے طور پہ استعمال کرتے ہو، کھانے والوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ، اور یقیناً ان مویشیوں میں بھی تمہارے لیے نشانیاں ہیں۔ وہ پلاتا ہے تمہیں وہ چیز جو ان کے پیٹوں میں ہے، اور اس میں تمہارے لیے بہت سے منافع ہیں، بہت سے فائدے ہیں، اور انہی کو تم کھاتے ہو، اور ان پر اور کشتیوں پر تم لدے چلے جا رہے ہو۔ تحملون لفظ کس سے ہے؟ حمل۔ حمل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بوجھ اٹھانا۔ حمل جو پریگننسی ہوتی ہے اس کو بھی اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایک عورت نے بوجھ اٹھایا ہوتا ہے، اور تم لدے جا رہے ہو۔ تحملون، اور
اچھا اوپر لائن تحملون، اور تم اس کے اوپر لدے جا رہے ہو اور تم سواری کیے جا رہے ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے، اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملتہ علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ ایک بھائی نے کل دوسرے کسی شہر سے، مجھے نام ان کا بھول گیا ہے، صفدر صاحب کی وساطت سے دعا کے لیے درخواست کی ہے۔ وہ کچھ دنیاوی پریشانیوں میں مبتلا ہیں، دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مسئلے حل کر دے، ان کی پریشانیاں دور فرما دے، اللہ انہیں دنیا اور آخرت میں سرخرو کر دے۔ بیماروں کے لیے دعا کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو صحت کاملہ نصیب فرمائے، اللہ ریاض صاحب کو صحت نصیب فرما دے، نیازی صاحب کو صحت، اور جتنے بھی بیمار ہیں اس کرونا کے ہاتھوں یا اس کے علاوہ جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں سب کی صحت یابی کے لیے دعا کیجیے، اللہ انہیں صحت والی زندگی نصیب فرمائے۔ جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کی مغفرت بخشش فرما دے، جن کی اللہ کے ہاں مغفرت بخشش ہو چکی اللہ ان کے درجات کو بلند فرما دے۔ یا اللہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما دے، یا اللہ بے روزگاروں کو رزق حلال نصیب فرما دے۔ یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا، اللہم اغفر لنا وارحمنا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، آمین یا ارحم الراحمین۔